ماضی حال مستقبل جو ہے وہ بیسکلی ایک کانسیپٹ ایلبم تھی, جس طرح پنک فلوئڈ کی ایلبمز ہوتی ہیں, جیسے وال تھی, فائنل کٹ تھی, اور اس میں سارے سوشل مسئلے تھے جو ہماری سوسائٹی کے اندر ہیں. وہ پوری ایلبم جو بیس کرتی ہے وہ اس کانسیپٹ پہ بیس کرتی ہے.